हेलो बच्चों, मैं कुलबीर सिंह टीचर गवर्नमेंट यूपीएस तरबोनी से आज की इस वीडियो में एक बार फिर हम आपके सामने हाजिर हैं। आज की इस वीडियो में हम ये सबक जिसको हमने कुछ पढ़ा है और आज हम पेज नंबर 44 से आगे पढ़ेंगे। सबक का नाम है गेहूं का दाना, जो हमने क्लास 8 की उर्दू से लिया है। चलो हम इसको आगे पढ़ते हैं। कल हमने इसकी जो ये फर्स्ट लाइन जो है, मैंने आज तक कभी इतना बड़ा गेहूं न बोया न देखा और न कभी मोल लिया, यहाँ तक हमने पढ़ा है कि जब वो किसान का बाप जब दरबार में आया तो उससे गेहूं के बारे में पूछा गया, तो उसका भी क्या आगे से जवाब था कि मैंने आज तक इतना बड़ा गेहूं न बोया, ना मैंने इसकी खेती की, न देखा और न कभी खरीदा है, क्योंकि हमारे ज़माने में मोल लेने का रिवाज ही ना था। उसने कहा क्योंकि उसने क्या जवाब दिया कि हमारे ज़माने में ये मोल लेने का, किसी चीज़ को खरीदने का रिवाज नहीं था। हम जो भी उगाते थे उसको हम अपने घर में ही अपने लिए इस्तेमाल करते थे, ना कि किसी को बेचते थे या किसी से खरीदते थे। हम सब कुछ अपने घर में अपने लिए हासिल कर लेते थे, हम हर चीज़ की खेती कर लेते थे। हम अपने खेतों में उतना उगाते थे कि मोल लेने का सवाल ही पैदा ना होता था। हम इतना उगा लेते थे कि जितना हम अपने लिए इस्तेमाल करते थे, जितना हम अपने लिए हमें हमारे पूरे साल में हमें लगता था, उतना हम उगा लेते थे। उन दिनों रुपया पैसा भी ना था। उन दिनों रुपया पैसा जो था वो नहीं होता था किसी के पास। हमारा गेहूँ आज के गेहूँ से बड़ा ना था। हमारा जो गेहूँ था वो आज के गेहूँ से बड़ा नहीं था, इतना ही था। मैंने अपने वालिद की ज़बानी इतने बड़े गेहूँ का जिक्र तो सुना है, लेकिन मैंने अपने वालिद, अब उसके वालिद की बात आई, उसने कहा कि मैंने अपने वालिद से इतने बड़े गेहूँ के बारे में सुना है। उनके ज़माने में शायद उनके ज़माने में ऐसा गेहूँ होता था, आप उनसे दरियाफ्त कर लें। अब वो कहता कि मेरे वालिद से मैंने सुना था कि उनके ज़माने में इतना बड़ा गेहूँ होता था, आप उनसे ही दरियाफ्त कर लें। अब उस बूढ़े किसान को भी हाजिर किया गया। वो दरबार में यूहानों की तरह बगैर किसी सहारे के चलता हुआ आया। अब जब उसके बाप को जब दरबार में हाजिर किया गया, पहले किसान के नहीं, दूसरे किसान के बाप को जब दरबार में हाजिर किया गया, तो वो जवानों की तरह दरबार में आया। वो बगैर किसी सहारे वहाँ पर पहुँचा। उसके हाथ पांव मजबूत, उसके हाथ पांव दोनों मजबूत थे। उसकी आंखें भी चमक उसकी आंखों में चमक थी, उसकी आंखों में पूरी चमक थी। और वो बहरा भी ना था, वो अच्छी तरह से बात को सुन भी सकता था। उसके कान भी पूरी तरह से ठीक थी, उसकी आंखें भी पूरी तरह से ठीक थी। राजा ने गेहूं का दाना उसके हाथ में दिया। उसने जैसे ही इस गेहूं को हाथ में लिया तो मारे खुशी के उछल पड़ा और बोला। अब राजा ने उसके हाथ में जैसे ही वो गेहूं दिया तो उसने उसको देखते ही वो खुशी से उछल पड़ा और बोला, ये तो मेरे ज़माने का गेहूं है। अब उसने क्या कहा कि ये मेरे ज़माने का गेहूं है। राजा ने पूछा, बड़े दादा, क्या आप बता सकते हैं कि ऐसा गेहूं कब और कहाँ पैदा होता था? अब राजा ने क्या पूछा, बड़े दादा, कि आप हमें बता सकते हो कि ये गेहूं कब और कहाँ पैदा होता था? किसान बोला, महाराज, मेरे ज़माने में ऐसा गेहूं हर जगह मिलता था और बोया जाता था। मैंने तो अपनी जवानी में ऐसा गेहूं बोया भी है और खाया भी है। अब उसने क्या जवाब दिया कि महाराज, मेरे ज़माने में ऐसा जो गेहूं था वो आम था, हर एक आदमी इसकी खेती करता था, हर एक जगह पर ये आसानी से मिल जाता
تھا اور اس کا استعمال بھی کیا جاتا تھا، اس کو کھایا بھی جاتا تھا۔ راجا نے پوچھا، بڑے دادا کیا ایسا گیہوں بازار میں بکتا تھا؟ اب اس نے کیا جواب دیا کہ ایسا گیہوں بازار میں بکتا تھا؟ کسان نے جواب دیا، سرکار ہمارے زمانے میں کوئی بھی اناج بیچنے کا گناہ نہ کرتا تھا۔ اب بڑے دادا نے کیا جواب دیا کہ سرکار ہمارے زمانے میں کوئی بھی اناج کو بیچنے کا کام نہیں کرتا تھا، اس کو گناہ سمجھا جاتا تھا۔ ہم میں سے کوئی بھی پیسے کا نام نہ جانتا تھا، ہم میں سے کوئی بھی پیسے کے بارے میں کسی کو کچھ علم نہ تھا۔ ہر ایک کے پاس اپنی ضرورت کے مطابق گیہوں ہوتا تھا اور ہر ایک کے پاس اپنی ضرورت، جتنا اس کو ضرورت ہوتا تھا اتنا گیہوں وہ رکھتا تھا۔ یہ سن کر راجا نے پھر پوچھا، بڑے میاں یہ بتائیے کہ ایسا گیہوں آپ کس زمین میں بوتے تھے اور آپ کے کھیت کہاں تھے؟ اب راجا نے کیا پوچھا کہ بڑے میاں ایسا گیہوں جو ہوتا تھا یہ کس قسم کی زمین میں بویا جاتا تھا اور ایسے کھیت کہاں ہوتے تھے جہاں یہ بویا جاتا تھا؟ اس پر بوڑھے دادا نے کہا، ہمارے کھیت اتنے بڑے تھے جتنی خدا کی زمین، جہاں جہاں میں ہل جوتتا تھا میرا کھیت تھا۔ اب اس نے کیا جواب دیا بڑے دادا نے کہ ہمارے کھیت اتنے بڑے تھے جتنی خدا کی زمین، جتنی خدا کی زمین ہوتی ہے وہاں اتنے بڑے۔ اس کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ جہاں جہاں میں ہل جوتتا تھا وہ میرے کھیت ہوتے تھے، جہاں بھی میں ہل جوتتا تھا وہ میرے کھیت ہوتے تھے۔ اس زمانے میں کوئی نہ کہتا تھا کہ یہ زمین میری ہے۔ اس زمانے میں یہ کوئی بھی نہ کہتا تھا کہ یہ زمین میری ہے، وہ میری ہے، وہ آپ کی ہے۔ انسان اپنے ہاتھوں سے کام کیے بغیر کسی چیز کو اپنا نہیں کہتا تھا۔ اس وقت جو اپنے ہاتھوں سے جو کام کرتا تھا وہ ہر ایک کام جو ہے وہ انسان اپنے ہاتھوں سے کرتے تھے، اور کام نہ اگر کوئی کام نہیں کرتا تھا تو وہ کسی بھی چیز کو اپنا نہیں کہتا تھا، بغیر کام کیے وہ کسی چیز کو اپنا نہیں کہتا تھا۔ راجا نے کچھ سوچا اور پھر کہا، بڑے دادا مگر ہم اس زمانے میں اتنا بڑا گیہوں کیوں نہیں پیدا کر سکتے؟ اب اس نے کیا پوچھا کہ بڑے دادا ہم آج کیوں نہیں اس کی کھیتی کر سکتے، اتنا بڑا گیہوں آج کیوں نہیں ہم اگا سکتے؟ دوسرے یہ کہ آپ کا پوتا تو 2 لاٹھیوں کا سہارا لیتا ہوا آیا، لیکن آپ بغیر کسی سہارے کے چلتے ہیں اور آپ کی صحت اتنی اچھی ہے۔ اب راجا نے یہ پوچھا اس بڑے دادا سے کہ آپ کے زمانے میں اتنا بڑا گیہوں ہوتا تھا، آج ہم یہ کیوں نہیں پیدا کر سکتے؟ دوسرا اس نے یہ پوچھا کہ آپ کا پوتا 2 لاٹھیوں کے سہارے آیا اور آپ بغیر کسی سہارے کے اتنے صحت مند اچھی صحت والے ہیں، بغیر کسی سہارے کے آپ آئے ہو۔ بوڑھا کسان بولا، سرکار اتنا بڑا گیہوں اب نہیں اگتا، وجہ یہ ہے کہ آج کا کسان اپنی کمائی پر مطمئن نہیں ہے۔ اب راجا سے کیا پوچھا اس نے کہ اتنا بڑا گیہوں آج نہیں اگ سکتا کیونکہ آج کا جو کسان ہے وہ اپنی کمائی پر مطمئن نہیں ہے، بلکہ اپنے پڑوسی کی دولت کی طرف للچائی ہوئی نظر سے دیکھتا ہے، بلکہ اس کو اپنے پڑوسی کی دولت کی طرف اس کی نظر رہتی ہے، اس کی طرف وہ دیکھتا رہتا ہے کہ اس نے یہ کما لیا، اس نے اتنا پیسہ اکٹھا کر لیا، لیکن اپنے بارے میں وہ نہیں سوچتا ہے۔ اس وقت ہر انسان خدا پر ایمان رکھتا تھا اور اپنی محنت پر بھروسہ کرتا تھا۔ اس وقت ہر ایک کو خدا پر ایمان تھا اور اپنی محنت پر اس کو
بھروسہ تھا، وہ خدا سے ڈرتا تھا اور اس سے اپنی محنت پر بھروسہ تھا، اسی لیے اس کا بویا ہوا گیہوں اتنا بڑا تھا اور اس کی صحت بھی اچھی، اسی لیے اس کا بویا ہوا گیہوں بھی اتنا بڑا تھا اور اس کی صحت بھی اتنی اچھی تھی، کیونکہ جو پرانے لوگ جو ہوتے تھے وہ بہت ہی دل کے صاف اور سچے ہوتے تھے، وہ خدا سے ڈرتے تھے، اسی لیے یہ گیہوں جو تھا تب اگایا جاتا تھا، اب نہیں اگایا جاتا ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، کل ہم اس سبق کے سوالات دیکھیں گے، آج کے لیے اتنا ہی، تھینک یو۔